जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हम बात करें कंट्रोवर्सी की, जो कंट्रोवर्सी क्रिएट की गई मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर के हवाले से। और ये सब राजा दाहिर कब से हमारा हीरो होने लगा, कब से हम उसका दिन बनाना शुरू कर दिए? देखिए, पहली बात और तो ये आगाज कहाँ से किया, किसने किया? सिंध के अंदर कौम परस्तों की तो मौत वाक़या हुए अरसा हो गया। उनकी जो मट्टी तक का रहा मैसर नहीं आती। अब सिंध के अंदर और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हो गई हैं। और सिंध का नाम लेके ख़ास तौर पे, और बलूचिस्तान का नाम लेके, और फिर पश्तूनिस्तान का नाम लेके एक ज़माने में बड़ी कंट्रोवर्सी होती थी। ये हमारे बचपन की बातें थी, ये इंडियन बिहेस्ट के ऊपर चला करती थी। पश्तूनिस्तान का तालिबान से पहले मुजाहिदीन ने कलाकम्मा फरमा दिया, फिर उसके बाद मुजाहिदीन ने कदम फरमा दिया, उसके बाद वापस तो वहाँ अब क्या जाएंगे, वहाँ तालिबान के इलाके में जाएंगे वे सारे के सारे ये लोग, तो सोच नहीं सकते। बलूचिस्तान का मसला जो था वो भी अब काफी हद तक दफन हो चुका हुआ था, बाद में दोबारा निकला, वो ईरानियों के साथ मामले कभी खत्म। सिंध जो था इसके अंदर काफी जो थी, वैसे कहते हैं बहुत मजबूत बुनियादों पे इसको उस्तवार करने की कोशिश की, सिंधी कल्चर की बुनियाद पे, सिंधी लिटरेचर की बुनियाद पे। और सिंध को उन्होंने तारीख जो थी वो मोहम्मद बिन कासिम को छोड़ के राजा दाहिर तक लेके गए। और इंडस वैली सिविलाइजेशन, पहली बात तो ये है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के सारे लोगों को, जितने इस वक्त सिंध में आबाद लोग हैं, उन्होंने आके कत्ल किया था। इस वक्त सिंध के ऊपर रहने वाला एक शख्स भी सिंध का एक्चुअल नेटिव नहीं है। अच्छा, तारीख ये कहती है कि वहां जो तहजीब थी, जिसको 2000-3000 साल पुरानी बिफोर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कबल मसीह थी, उस तहजीब के सारे कातिल कोई आर्यंस हैं 2000 साल पहले आए, कोई इंडो पार्थियंस हैं, ये जो ईरानी और ये वो सारे, कुछ हुन्स हैं, और कुछ सैयद कासिम अली शाह और सैयद कायम अली शाह और सैयद अभी कौन सा वाला है, मुराद अली शाह। ये सैयद कब से आए हैं सिंध में? राजा दाहिर से तो बाद में आए हैं ना, पहली बात है। और सारे चीज में से सैयद जीएम सैयद ने पहली दफा अपनी किताब के अंदर इसका राजा दाहिर का हीरो के तौर पर नाम लिखा था। बिल्कुल। और जीएम सैयद साहब खुद अल्लाह को प्यारे हो गए, पूरी जिंदगी सिंध का नारा लगाते, 150 से ज्यादा वोट नहीं लिए। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पूरी की पूरी मूवमेंट को सत्यानाश तय। ये कंट्रोवर्सी बुनियादी तौर पर फिर दोबारा उठाई गई है पंजाब में रंजीत सिंह। बिल्कुल। गुरु नानक तो हम मानने को तैयार हैं। गुरु नानक जैसे किसी भी दीन के मानने वाले जो अपने उसको गुरु को या अपने रहनुमा को या अपने पैगंबर को बड़ा समझते हैं, वो गुरु नानक तो काबिल इज्जत, काबिल एहतराम, सारे गुरु, सही बात। लेकिन रंजीत सिंह का मतलब यह है कि आप सैयद अहमद शहीद को मानो या रंजीत सिंह को मानो। और सिखों की बादशाहत के अंदर आज भी मैं लाहौर में हर बंदे को दावत देता हूं कि जाके लाहौर का हजूरी बाग देख ले। हजूरी बाग जो है ये 5 मुख्तलिफ खानकाहों में से लूट मार करके वो बनाया गया था, और उसके नीचे जो पपड़ियां लगी हुई हैं वो ऐसे लगता है कि जैसे टुकड़े काट के ना, जैसे मिस्त्री जल्दी जल्दी कर रहे, और जल्दी कर रहे, सरदार साहब आ रहे हैं, उससे वो बिल्कुल कोई पता नहीं चला, कहीं फूल चकोर है, कहीं हेक्सागोनल है, कहीं हेक्टागोनल है, कहीं फुला, और अजीब वो गरीब चीज। फिर उसके बाद जो अस्तबल में बांधा गया, मैं रंजीत सिंह की इस बात नहीं करना चाहता, वहां उसका मुजस्समा खासा लगाया, गुरु नानक की तस्वीर लगाया, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन रंजीत सिंह का मतलब यह है कि उस सारे मुसलमानों के, इसी तरह राजा दाहिर को उन्होंने आके खड़ा किया। राजा दाहिर के बारे में एक किताब का रेफरेंस देते हैं हमारे चचनामा का। अब चचनामा एक किताब है जो इस्माइल बिन अली एक काजी था, उसने अरबी में लिखी थी, और ये यहां पर काजी उसको मरक किया था मोहम्मद का 93 में। उस चचनामा को 600 साल के बाद कूफा में एक अली बिन हामिद कूफी ने फारसी में ट्रांसलेट किया। सही। और फारसी में ईरानी सूरत हाल के अंदर उसमें ट्रांसफर किया खास नुक्ता नजर से, और वो किताब अरबी की जाया करती ताकि किसी को ओरिजिनल मार्क्स करना लगे। उसमें वो सारी चीजें डाल दी जो उसने अपने तौर पर डालनी थी। अब 93 में कहा जाता है कि एक कहानी बनाई गई कि यहां पर कुछ सादात आले रसूल यहां पर आकर थे, उनको पीछे है। पहली बात तो यह है कि 60 में वाकया हुआ, वाकया करबला। हजरत ज़ैनुल आबिदीन वाहिद बच्चे थे आले रसूल में से, उनकी एक एक औलाद की कब्र तक लोगों को मालूम है कहां दफन हुए। ज़ैद बिन अली कहां दफन हुए, इमाम उसके क्या नाम थे जो मूसा काज़म के वालिद जो थे वो कहां दफन हुए, बाकी लोग कहां। 30 साल को ज्यादा दूर की बात नहीं, मैं 30 साल पहले एक एक चीज आप भी जानते हैं कि 30 साल क्या चीज। 93 तक 30 साल के अंदर कोई निशानी ऐसी नहीं मिलती कि जो यहां मौजूद हो, और चचनामा में भी इसका कोई जिक्र नहीं।
یہ بھی یہاں کے لوگوں نے، کچھ ذاکرین نے ڈال دیا، کچھ یہ ڈال دیا. جیسے ہمارے ہاں بی بی پاک دامن کا مزار جو ہے، اس کے بارے میں جب ڈی اے جی آرکیالوجی تھا تو ایرانی میرے پتہ ہے کہ ہم اس کو بنانا چاہتے ہیں ایک بہت بڑی، کیونکہ حضرت علی کی صاحبزادیوں کی قبر ہے. تو میں نے کہا آپ اس کے مجھے دلیل کچھ ثبوت لا کے دیں تو ہم اس کو بنانے کو تیار ہیں، لیکن کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھی. سیم ایران کے اندر حضرت امام حسین کی زوجہ سیدہ شہربانو کا مزار بنایا تھا تہران میں. امام خوانی نے آ کے ختم کر دیا. ان کا جھوٹ کی بنیاد پہ مزار مت بناؤ لوگوں کے، کیونکہ وہ تو مدینہ میں وہیں چلی گئی تھی، وہیں دفن ہوئی، بقیع کے اندر دفن ہوئی، سارے کا سارا. تو اصل مطلب یہ ہے کہ یہاں ایک کہانی بنانے کی ایک خاص طور پہ اس کہانی کو راجہ داہر کو ہیرو بنانے کی کوشش. اب چچ نامے کی اصل دیکھیں تو یہ الور کی جو ریاست تھی، اس ریاست کے اندر ہوتا یہ تھا کہ چچ جب فوت ہوا ہے تو اس کا بھائی جو تھا چندر راجہ وہ بنا تھا، وہ فوت ہو گیا. تو اس کا جو راجہ داہر تھا یہ جب بنا تو اس کے بارے میں کہا تھا کہ یہ جو اگر تمہاری بہن سے جو بندہ شادی کرے گا تو وہ جو ہے وہ یہاں کا حاکم بنے گا. تو چچ نامہ کے اندر کہا جاتا ہے کہ ہندو جوتشیوں نے ذائچہ نکالا اور کہا کہ تم داہر سے کہا کہ تم اپنی بہن سے شادی کر لو. اس نے کر لی. یہ کہانی صرف داہر کے ساتھ نہیں ہے، ایک اسی طرح کی کہانی جو ہے وہ انگلینڈ میں ملتی ہے. انگلینڈ میں آئرلینڈ کی ایک شہزادی تھی جو اس کا باپ، اس کی والدہ فوت ہو گئی. تو باپ کو اپنی اس کی ماں سے بہت محبت تھی، وہ بیمار پڑ گیا. تو سب لوگوں نے ڈھونڈا کہ اس کی کچھ ہم شکل ڈھونڈی جائے. ہم شکل نہیں ملی تو انہوں نے کیا یہ کہ حکم دیا انہوں نے پادریوں نے کہ یہ اپنی بیٹی سے شادی کر لے، الاؤ کر دیا. بیٹی کو برا لگا، اس نے راتوں رات بھاگی اور رات بار انگلستان کراس کرتے ہوئے بیلجیم کے پاس آ کے گھیل ایک جگہ وہاں پہنچ گئی. اس گھیل میں آ کے اس نے دعا کی کہ پیچھے پیچھے فوجی آ گئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے پناہ دے دے. تو وہ اس کا زمین پھٹی، وہ اس کے اندر چلے گئی. اس کا ایک ویل، اس کا جو نقاب تھا وہ باہر رہ گیا، جس کے اوپر آج بھی گھیل شرائن مشہور ہے. اس گھیل کو لوگوں نے پھر اس کو شرائن بنایا، جیسے ہمارے دامن کی بھی یہی کہانی سنائی جاتی ہے. انہوں نے ایک شرائن بنایا. اس شرائن کے اوپر ہوتا یہ تھا کہ 1693 میں جب کچھ پاگلوں کو لے کے جایا جا رہا تھا تو پاگلوں کے زنجیریں ٹوٹ گئیں. اور سمجھے تھے یہ کرامت کس کی ہے؟ بی بی کی، جو کہ آئرلینڈ والی کی ہے. آج بھی وہاں سے وہ لے کے اس کو پاگلوں کو گھروں میں پالتے ہیں. اس کو کہتے ہیں پہلا مرکز ہے ریبلٹیشن کا. ویسی ہی کہانی جو ہے راجہ داہر کی بھی یہاں ملتی ہے. تو یہ یونیورسل. اس بندے کے آنے کے بعد آپ اندازہ رکھیں کہ محمد بن قاسم کی اصل واقعہ پورا چچ نامہ میں لکھا ہوا ہے کہ مالدیپ اور سراندیپ کا جو علاقہ ہے، سراندیپ کہتے تھے اس وقت اس کو سری لنکا کو، کیونکہ سراندیپ کہتے ہیں اچانک کوئی چیز پتہ چل جانے، اور پہاڑ بہت بڑا ہے یہاں پتہ چلتا ہے. سراندیپ کے مال کے پار راجہ کو کوئی طائف بھیجے، کچھ عورتیں تھیں. اور جو واقعہ چچ نامہ میں لکھا اس زمانے میں، ان میں کچھ عورتیں تھیں جو انہوں نے پکڑی اور عورتوں کو قید کر لیا اور مسلمانوں کے طائف نے وہ بھی رکھ لیے. تو ان عورتوں نے فریاد کی اللہ تعالیٰ. اس میں ایک ہم نے کہانی بنائی ہوئی کہ جاج بن یوسف نے آواز آئی، اور یہ بھی کہانی ہم نے بھی تو بنائی ہوئی نا، بڑی بڑی کہانیاں. لیکن وہ یہ ہے کہ جب ان کو پہنچا تو محمد بن قاسم جو تھا اس کا جاج بن یوسف کا داماد تھا، تو اس کو بھیجا. 93 سے لے کے حضرت عمر بن عبدالعزیز کا دور تک، 99 تک، اس سے پہلے وہ چلے گئے تھے محمد بن قاسم کو واپس لائے. اب یہاں پر کچھ سزائیں ہیں جو اس کے اندر دی ہوئی ہیں. اب وہ سزائیں ویسی ہیں جو صرف ایرانی دیتے تھے. مثلا بکرے کی کھال میں باندھ کے لپیٹ دو، کھال کھینچ لو، فلاں. یہ عربوں میں یہ سزائیں ہوتی ہی نہیں تھی. عرب یا قتل کر دیتے اور یا مسئلہ کر کے اس کو نکل جاتے تھے. عرب اس تک میں آنکھیں نکال دو. وہ کہتے ہیں کہ پوری کے پوری جو فتوح البلدان کا جو رائٹر ہے، جو جس نے اصل تاریخ لکھی ہے اس زمانے کی، اس نے کہا کہ یہ سزائیں جو ہیں اس کو مروج ہی نہیں تھی. عرب ان سزاؤں کو یہ سزائیں جو تھی منگولوں سے ایرانیوں میں آئیں. ایرانیوں نے پھر آگے جا کے نافذ کی کہ کھال میں بھس بھر دو اور بکرے کی کھال میں لپیٹ دو اور قالین میں لپیٹ دو. تو محمد بن قاسم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس کو کہا گیا کہ وہ کھال میں، اس کو بھی ایک بڑا فضول سا واقعہ جو ہے کہ اس کی بیٹیوں کو ولید بن عبدالبر. اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس وقت اس کو اٹھانے کا صرف ایک مقصد ہے کہ محمد بن قاسم، چونکہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ پاکستان اس دن بن گیا تھا جس دن محمد بن قاسم نے یہاں پر ڈیرا لگایا تھا اور پہلا شخص مسلمان ہوا تھا. 93 میں وہ آیا ہے. 97 میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے یہاں 100 کے قریب حفاظ بھیجے ہیں کہ اتنے لوگ 4 سال کے اندر مسلمان ہو گئے تھے ملتان تک کہ پورا علاقہ مسلمانوں کا بن چکا ہوا تھا اور محمد راجہ داہر کی اولادوں کی اور اس کی نسل کی کوئی نشان باقی نہیں رہتا. ان کا ہیرو ہو سکتا ہے ہو. دیکھیں اس ملک کے اندر کوئی بھی یہاں کا رہنے والا نہیں، ارائی ہو، راجپوت ہو، کوئی بھی ہو. کوئی 3000 سال پہلے آیا ہے، کوئی 2000 سال پہلے آیا ہے، کوئی 1000 سال پہلے آیا ہے.
میرا ہیرو وہ ہے جو 1000 سال پہلے کلمہ طیبہ پڑھتا ہوا آیا تھا، اور جو سمجھتا ہے کہ ہمارا ہیرو وہ قاتل قسم کا آرین تھا تو اس کو سلام کرے اور وہ جائے واپس اور سینٹرل ایشیا میں اپنا مزار بنا لیں۔ چلیں جی، یہاں ناظرین بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے کوئی کرونا سے پیدا ہونے والی صورتحال، لاک ڈاؤن میں آج جو نرمی کی گئی اور قومی اسمبلی میں اس کے حوالے سے کیا ہوا، اس پر کریں گے بات بریک کے بعد۔